अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ज़फ़र सईद ज़फ़रनामा के साथ। नाजरीन, पिछले वीलॉग में मैंने बताया था कि इंडिया हमला करने वाला है। इंडिया क्यों हमला करने वाला है और इंडिया के इस हमले के जवाब में पाकिस्तान क्या करने वाला है और फिर पाकिस्तान उसका कैसे उस जंग का मुकाबला करेगा, ये सारी बातें आज मैं आपको एंड पे बताता हूँ कि ये इसका रिजल्ट क्या आने वाला है। फिलहाल हम देखते हैं कि इंडिया में जो कुछ इस वक्त हो रहा है उसके ऊपर ज़रा कमेंट्री करते हैं कि हालात क्या है इंडिया में। पिछली एपिसोड में बताया था कि इंडिया में एक ट्राइका है जिसको बैक कर रहा है अजीत डोवल, और उस ट्राइका का पूरा करियर जो है वो स्टेक पे लगा हुआ है, जिसमें राजनाथ और अमित शाह ये सरे फहरिस्त हैं। मोदी ज़ाहिर है अपनी टर्म पूरी कर रहा है, मोदी इसके बाद वज़ीर आज़म नहीं बनेगा। राजनाथ और अमित शाह का ख्याल है कि बीजेपी की इसी तरह कामयाबी जारी रहे तो उनमें से किसी एक को अगला वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है। इसके पीछे जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट रिलायंस ग्रुप के मुकेश अंबानी की है। मुकेश अंबानी, आपको मैं बताता चलूं, इंडिया में 52 टीवी चैनल्स का अकलौता मालिक है, और उसके साथ जो ग्रुप है जो सबसे बड़ा उसको कंपटीशन दे रहा है वो है सुभाष चंद्रा, जो जी न्यूज़ का मालिक है। अब ये सुभाष चंद्रा और अंबानी टोटल मिला के 100 टीवी चैनल के मालिक हैं। तो ज़रा देखें कि मीडिया को कैसे खूबसूरत अंदाज से इस बीजेपी की करंट जो रजीम है, कि जो कैबिनेट है, इन्होंने कैसे मैनेज किया हुआ है। ये कर क्या रहे हैं, जो कुछ भी इंडिया में हो रहा है ये उसको पोर्ट्रे नहीं कर रहे, ये अपनी मर्जी के मुताबिक उसको मैनेज कर रहे हैं, उसका इमेज बना रहे हैं, और बीजेपी को इन्होंने हीरो बनाया हुआ है। जाहिर है कॉर्पोरेट मीडिया जो कॉर्पोरेट होता है उसकी एक अपनी पॉलिसी होती है, अपनी स्ट्रेटजी होती है, अपना बिजनेस प्लान होता है, उनके बिजनेसेस को ये सिक्योर कर रहे होंगे तो ही ये सारा कुछ हुआ। आपको याद होगा वो राफेल वाली डील में भी यही सारा कुछ शामिल थे, ये मुकेश अंबानी वगैरह वगैरह। एनी हो, अब हम चलते हैं कि खत्ते में ये सारी हलचल क्यों मची हुई है। चाइनीज़ वज़ीर दिफा की पाकिस्तान आमद, इससे पहले खटमंडो जाना, बांग्लादेश के वज़ीर खारजा को टेलीफोन करना, तिब्बत में जो कुछ हो रहा है, ये सारी चीज़ें एक तरफ, और इसके बरक्स जो इंडियन आर्मी चीफ हैं इस वक्त, वो ज़िंदगी में पहली दफ़ा, ये मैं खबर ब्रेक कर रहा हूँ, ज़िंदगी में पहली दफ़ा इंडियन आर्मी चीफ, मैं फिर बताता चलूँ, पूरी हिस्ट्री में 70-72 सालों में इंडियन आर्मी चीफ पहली दफ़ा सऊदी अरब का दौरा करने वाले हैं, और सऊदी अरब में वो बहुत अहम मुलाकातें करने जा रहे हैं। ना सिर्फ वो सऊदी फरमारवाओं से, जो शहजादे हैं वहाँ पे, बादशाह हैं सो कॉल्ड, उनसे, बल्कि इंडियन आर्मी चीफ सऊदी अरब में जाके यूनिवर्सिटीज़ में खिताब करेंगे, उनकी डिफेंस यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर्स देंगे। तो ये ज़रा गौर कीजिएगा कि ये सारी टाइज कहाँ मिल रही हैं। दूसरी तरफ बड़ा हैरानकुन वाकया हुआ है कि सऊदी अरब वाले पाकिस्तान को मैसेज दे के भेजा है कि जनाब ये जो मुखासमत चल रही है ना इसराइल और अमेरिका की ईरान के साथ, इसमें हम शामिल नहीं हैं। हमारी एक लगी लिपटी सी दुश्मनी जो ईरान के साथ चल रही है वो चल रही है, वो हम चलाते रहेंगे, लेकिन हम कोई बाकायदा लड़ने के प्रोग्राम में नहीं है। तो आप काइंडली हमारी उसमें भी मदद करें, हम ईरान को मैसेज दें हमारी तरफ से कि हम इस लड़ाई में बिल्कुल शामिल नहीं है। तो वो अपनी एक तरफ से वो डिप्लोमेसी चला रहे हैं वाया पाकिस्तान। एक तीसरी बड़ी अहम डेवलपमेंट जो हुई वो आप लोगों ने ऑलरेडी भी सुन रखा होगा। पूरी दुनिया में इस वक्त जो सबसे बड़ा दरिया है वो है दरियाए ब्रह्मपुत्र, उसको ब्रह्मपुत्रा भी कहते हैं। ये चाइना से शुरू होता है, तिब्बत आता है, तिब्बत से होता हुआ ये इंडिया में दाखिल हो जाता है, ये वहाँ से नागालैंड से, असम से, मनीलैंड से, मणिपुर से, वहाँ से होता हुआ ये इंडिया तकरीबन कोई 2000 किलोमीटर सफ़र करके फिर ये बंगाल में चला जाता है और वहाँ जाकर समंदर में गिरता है। इंडिया की कोई 40 से 50 करोड़ आबादी का ज़रई इन्हिसार इस दरिया पर है। इसके ऊपर चाइना ने ऐलान कर दिया है जी हम अपने चाइनीज़ हिस्से में, जहाँ से ये दरिया निकलता है, इस दरिया के उस चाइनीज़ हिस्से में सुपर डैम बनाने जा रहे हैं। क्या बनाने जा रहे हैं जी? सुपर डैम। ऐसा डैम जो चाइनीज़ कहते हैं इंसानी तारीख ने ज़िंदगी में नहीं देखा, इतना बड़ा डैम बनाने जा रहे हैं। और ज़ाहिर है उसके पीछे उनकी वजह एनर्जी को और माहौलियाती एनर्जी, जो सस्ती एनर्जी है, उसकी पैदावार है।
اب یہ چیز انڈیا کے لیے اتنی حیران کن ہے، اتنی پریشان کن ہے، جتنا ہمارے لیے بگلیہار ڈیم تھا، ہمارے دریائے چناب پہ جو انہوں نے بنایا تھا کشمیر میں. ہم تو جیسے تیسے اس کو برداشت کر گئے، کرنا تو نہیں چاہیے تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے پچھلے 10-15 سال جو ہیں وہ سو کالڈ جمہوریے اس ملک پہ حکمران تھے، اور انہوں نے کچھ اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں اٹھایا، اور سندھ طاس معاہدے کے بالکل تہس نہس کر کے رکھ دیا یہ پچھلے جمہوریوں نے. اس وقت بھی جمہوریت ہی چل رہی ہے سو کالڈ، لیکن جیسے چل رہی ہے آپ کو اندازہ ہی ہے. اب یہ 2-3 بڑی ڈیولپمنٹس کے ساتھ ساتھ میں اب آتا ہوں کہ وہ جو انڈیا حملہ کرے گا وہ کیوں کرے گا. انڈیا فرسٹریشن میں حملہ کرے گا. ایک طرف سکھوں نے دلی پہ چڑھائی کر دی ہے، اس وقت 5 سے 6 لاکھ سکھ دلی میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. انڈین میڈیا اس کی کوئی پروجیکشن نہیں دے رہا، کوئی اس کو دکھا نہیں رہا، رپورٹ نہیں کر رہا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کل دیکھا ہوگا اخبارات میں، ٹی وی میں، کہ لندن میں، نیو یارک میں، امریکہ کے اور 2-3 شہروں میں، اور خاص طور پر کینیڈا میں سکھوں نے بہت بڑے بڑے احتجاجات کیے ہیں. ایون کہ جو جسٹن ٹروڈو ہے کینیڈا کا پرائم منسٹر، اس نے بھی اس احتجاج میں حصہ لیا اور جا کے اس نے میسج دیا، اور باقاعدہ پھر بہت دنیا کی بڑی بڑی عالمی طاقتوں کو خط بھی لکھے ہیں کہ یہ سکھ برادری کا بڑا استحصال ہو رہا ہے انڈیا میں. پہلا سکھ برادری کا جو استحصال ہو رہا ہے اس کی ایک ایگزامپل میں دیتا جاؤں کہ سکھوں کو وہ سکھ ہی نہیں مانتے انڈیا والے. یہ میں آپ کو نیوز دے رہا ہوں. وہ سکھ آبادی کو ہندو آبادی کنسیڈر کرتے ہیں اپنے نیشنل سینسس میں. خیر یہ ایک اور ایشو ہے، یہ ایک آئینی ایشو ہے. لیکن اس وقت جو وہاں کسان برسرے پکار ہے، اور کل آپ نے امرجیت سنگھ جو ہیں اس وقت سکھ تنظیم کے وائس چیئرمین امریکہ میں رہتے ہیں، انہوں نے کل پاکستان سے ڈائریکٹ امداد مانگ لی. انہوں نے نام لے کے کہا جنرل باجوہ صاحب کا اور عمران خان کا کہ خدا را ہماری مدد کریں، ہم آپ کے بھائی ہیں، ہم ساری زندگی اس کا احسان نہیں دے سکیں گے. آپ نے پہلے بھی ہمارے اوپر احسان کیا ہے کرتارپور راہداری کا، ایک احسان اب یہ کر دیں کہ یہ انڈیا کو آنکھیں دکھائیں، انڈیا پہ حملہ کر دیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. اچھا جی، اب اس فرسٹریشن میں انڈیا حملہ کرے گا. دوسری طرف ظاہر ہے انڈیا کو کچھ بیک اپ، بہت زیادہ نہیں ہے، کچھ بیک اپ امریکہ کی طرف سے ہے، عشیرباد ان کا شامل ہے. لیکن انڈیا اس فرسٹریشن سے نکلنے والا نہیں ہے، وہ حملہ کر دے گا. ناظرین یہ بہت چھوٹی جنگ ہوگی، یہ اتنی چھوٹی جنگ ہوگی، یہ ممکن ہے 5-6 دن، 8 دن، 10 دن میکسیمم چلے. ان 8-10 دنوں میں انڈیا کا وہ حشر ہونے والا ہے، وہ نقصان ہونے والا ہے جو انڈیا ساری زندگی یاد کرے گا. پاکستان کا بھی نقصان ہوگا، بے شمار ہوگا، تھوڑا نہیں ہوگا. میں بتاتا چلوں، اس وقت پاکستان اپنے چونکہ اکنامک ٹیک آف پہ ہے، پاکستان کے یہ ساری چیزیں ایک دفعہ رک جائیں گی، غربت بھی آئے گی. ہمارے حالات آلریڈی بھی کو بہت اچھے نہیں ہیں، لیکن جو اچھے ہوئے جانے کی امید تھی وہ اب بہت زیادہ نظر نہیں آ رہی. دونوں ملک لڑیں گے. اس لڑائی کا سب سے زیادہ فائدہ، میں جو آپ کو شروع میں بتایا تھا نا کہ میں نے آپ کو اینڈ پہ رزلٹ بتا رہے ہیں، اس لڑائی کا سب سے زیادہ فائدہ امریکہ سمجھتا ہے اس کو ہوگا، حالانکہ یہ بالکل ہی بات غلط. اس لڑائی کا سب سے زیادہ فائدہ چائنا کو ہوگا. جب یہ دونوں ملک لڑ کے تھک جائیں گے اور بیرونی امداد دونوں کو تقریباً نہ ملے گی، بہت تھوڑی تھوڑی ملے گی، تو پھر چائنا جمپ ان کرے گا. چائنا دونوں کو پھر اس دوران، ویسے انڈیا میں یہ حالات پیدا ہو سکتے ہیں کہ یہ جو کرنٹ حکومت ہے وہ جا سکتی ہے، وہاں احتجاج ہو جائے گا، شروع ہو جائے گا. تو پھر چائنا انڈیا میں جمپ ان کرے گا، پاکستان میں کرے گا، اور دونوں ملکوں کو ایک ٹیبل پہ اکٹھا کرے گا. وہ ایسا ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوگا. ناظرین یہ میرا ذاتی انالیسس ہے، میرا ذاتی تھیسس ہے، بہت پرانا تھیسس ہے، کہ جب ایک بڑا 2 چھوٹوں کی صلح کروائے تو وہ صلح کامیاب ہو جاتی ہے. تو وہ ایک بڑی خوبصورت صلح ہوگی. اس لڑائی کے بعد، یعنی یہ لڑائی ضروری ہے ایک بہت بڑی لڑائی کو بچانے کے لیے جو ہم صدیوں سے لڑ رہے ہیں، کم از کم 70-75 سالوں سے لڑ رہے ہیں. اس لڑائی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرے گا چائنا. اب چائنا کیوں ختم کرے گا یہ ذرا غور کیجئے گا. اگر چائنا، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، بھوٹان، نیپال، افغانستان، یہ ممالک سارے اکٹھے ہو جائیں، لڑائی ختم ہو جائے ان ممالک کی آپس میں، تو یہ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ دنیا کی 60% آبادی بن جاتی ہے. پوری دنیا کی آبادی ایک طرف
اور ان ممالک کی آبادی ایک طرف، یہ 10% پھر بڑھ جاتے ہیں، 60% آبادی بڑھ جاتی ہے. اب دیکھیں ذرا چائنا کو یہ منڈی کتنی سستی ملنے والی ہے، ایک چھوٹی سی جنگ جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہوگی ویری سون. جو خبریں آتی جائیں گی ہم بات بڑھاتے جائیں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ.